अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम कैपिटल व्यू के साथ मैं हूं नाहिद चौधरी। नाज़रीन, हम प्रोग्राम में बात करेंगे एक दहशतगर्दी के वाक़े के हवाले से। आज वज़ीरिस्तान में फोर्सेस और दहशतगर्दों के दरमियान जो फायरिंग का तबादला हुआ, उसमें बताया ये जा रहा है कि तकरीबन 6 से ज़ायद फ़ौजी जवान जो हैं वो इसमें शहीद हो गए हैं और दहशतगर्दों का उन्होंने बड़ी जवामर्दी से, हमेशा की तरह बड़ी बहादुरी से मुकाबला किया है। और ये एक तवील सिलसिला है कुर्बानियों का जो हम देखते आ रहे हैं कि पाकिस्तान जब से दहशतगर्दी की ये जंग लड़ रहा है, उसी तरह उस वक्त से लेकर अब तक हमारे जो फ़ौजी जवान हैं उसमें शहादत नोश करते हैं और अपनी जान का नजराना पेश करते हैं। और उसके बाद जब ये सारा वाक़या हुआ है, फिर पूरे इलाके में दहशतगर्दों के ख़ात्मे के लिए बताया जा रहा था कि सैनिटाइजन ऑपरेशन जो है वो जारी रहा। अब वहाँ पर एग्जैक्ट इस वक्त सिचुएशन क्या है और दहशतगर्दी का ये जो ताज़ा तरीन वाक़या हुआ है, इसके हवाले से हम प्रोग्राम में बात करेंगे। इससे पहले भी हमें एक वेव नज़र आई थी, लेकिन सिलसिला रुक नहीं रहा था। अगरचे बड़ा हमें अज़्म नज़र आया पाक आर्मी की जानिब से भी, और आर्मी चीफ़ ने भी ये कहा कि हम दहशतगर्दों से निपटेंगे। और जब हम बात करते हैं कुछ मखसूस ऐसे अपने हमसाया ममालिक की कि जहाँ से ज़्यादा हमें इस वक्त ख़तरा है, तो तब भी उन्होंने कहा कि हम एग्जैक्ट हुकूमत से बात करेंगे ताकि इनको इनका कला कमा किया जा सके। और लोकल लेवल पर भी जो इक़दाम किए जा रहे हैं वो हमारे सामने हैं। आज का जो वाक़या है इसके हवाले से हम स्पेसिफ़िक बात करना चाहेंगे। मेरे साथ जो प्रोग्राम में मौजूद हैं एनालिस्ट, उनका मैं आपसे इंट्रोडक्शन करा देती हूँ। हमारे साथ हाफिज़ साहिर खलील साहब मौजूद हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं, सीनियर तजियाकार हैं। बहुत शुक्रिया सर आपका। उनके साथ रशीद साफ़ी साहब मौजूद हैं, साफ़ी साहब भी सीनियर तजियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी हैं। सर आपका भी बहुत शुक्रिया हमें प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और उनके साथ हमायूं खान साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, आप भी सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तजियाकार हैं, आपका भी बहुत शुक्रिया। हाफिज़ साहब, सर मैं आपकी तरफ आऊँगी। ये सिलसिला रुकने में नहीं आ रहा है और दूसरी तरफ से हमारी जो आर्मी है, हमारी फोर्सेस हैं, वो भी बड़ा मुंह तोड़ जवाब तो देते हैं, लेकिन इसके बावजूद ये मामलात जो हैं सेटल नहीं हो रहे हैं। अब आज का जो वाक़या है, यकीनन ये भी दहशतगर्दी का एक बहुत बड़ा वाक़या है जिसमें हमारे 6 से ज़ायद फ़ौजी जवान शहीद हो चुके हैं। यकीनन नाहिद, ये एक बड़ा वाक़या है जो आज वज़ीरिस्तान में हुआ है, एक ऐसे वक्त में जबकि मुल्क भर में सिक्योरिटी हाई अलर्ट है और दहशतगर्दी के पैर दर पे वाक़यात जो हैं हमें बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर रहे हैं। और यूँ लगता है कि दहशतगर्दों के जो स्लीपर सेल हैं वो पहले से ज़्यादा मुतहर्रिक हो गए हैं और पाकिस्तान की जो अदारे हैं वो उनका निशाना है। और इससे हमें एक ये भी हमें पता चल रहा है कि आए रोज़ जो हमले हो रहे हैं सिक्योरिटी फोर्सेस पर, दहशतगर्दी के बढ़ते हुए वाक़यात, और इसके अलावा फिर मुल्क में जो तशद्दुद आमेज़ रुझानात का फ़रोग़ है, ये हमें बहुत कुछ सोचने पर भी मजबूर कर रहे हैं। और ये हमें याद दिला रहे हैं उन हालात व वाक़यात की कि पाकिस्तानी कौम एक बार फिर अरसे इम्तिहान में आ गई है और पाकिस्तानी कौम को मुनज़्ज़म अंदाज में इस नए चैलेंज का सामना करना पड़ रहा है और हमें मिलकर इससे निमटना होगा। देखिए, पाकिस्तान ने दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ एक बहुत बड़ी जंग लड़ी है। हम 20 साल से एक स्पॉन्सर दहशतगर्दी का शिकार हैं और पाकिस्तान को जिस तरह के हालात और वाक़यात का सामना है, उसको एक कुछ ऐसे पड़ोसी ममालिक की तरफ से भी दहशतगर्दी के वाक़यात का सामना है जो पाकिस्तान के साथ दोस्ती का भरम तो रखते हैं, लेकिन वहाँ मुस्तकिल तौर पर दहशतगर्दों के अड्डे कायम हैं और पाकिस्तान के बार बार इसरार के बावजूद उन्हें ख़त्म नहीं किया जा रहा। यही वजह है कि मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर के मसाइल हों, मुल्क में अदम रवादारी के मामलात हों, तशद्दुद के बढ़ते हुए रुझानात हों, ये तमाम वो अवामिल हैं जिसकी तरफ अक़वाम मुत्तहिदा भी कल एक जब दिन मना रही थी तो उसने वाज़ेह तौर पर इसका इशारा किया कि दुनिया में दहशतगर्दी के मुतासिरीन के साथ एक भरपूर अंदाज में इजहार यकजहती, ये दिन असल में एक यकजहती के इजहार का भी दिन है। ये छठा उनका दिन था सालाना, लेकिन पाकिस्तान के लिए इस लिहाज से ये बड़ा अहम दिन था कि दफ्तर खारजा ने भी ये बयान दिया कि हमने सबसे बड़ी जंग लड़ी है। 80,000 जानों की कुर्बानियाँ, $150 बिलियन का नुकसान, ये कोई मामूली वाक़या नहीं है। ये पाकिस्तानी कौम के, पाकिस्तानी क़यादत के अज़्म और इस्तक़लाल का मुज़ाहरा था कि जिसकी वजह से हम इस जंग को
کامیابی کے ساتھ آگے بڑھانے میں کامیاب بھی ہوئے، لیکن ہمیں اب نئے بڑھتے ہوئے جو چیلنجز آ رہے ہیں سیکورٹی کے، اس سے نمٹنے کے لیے ایک نئے حکمت عملی کی ضرورت ہے۔ دیکھیں دفتر خارجہ کے ترجمان کا جو اشارہ تھا وہ بھی بڑا غور طلب ہے، اس لحاظ سے کہ ہمیں یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ ریاستی دہشت گردی جو بڑھ رہی ہے مختلف علاقوں میں، مقبوضہ علاقوں کی جو مقبوضہ علاقوں میں حق خود ارادیت سے انکار ہے، یہ بھی وہ اسباب ہیں جو دہشت گردی کے فروغ کا سبب بن رہے ہیں۔ اس لیے ضرورت اس امر کی ہے کہ ہمیں دہشت گردی کے رجحانات کو روکنے کے لیے اور اس کے سدباب کے لیے ایک بار پھر اسی جامع انداز کی حکمت عملی کی ضرورت ہے جس کا مظاہرہ ہم نے 2014 میں کیا تھا جب پشاور میں اے پی ایس پر حملہ ہوا تھا۔ ہماری سیکیورٹی فورسز منظم ہیں اور سیکیورٹی فورسز کی قربانیاں آج جیسا کہ وزیرستان میں ہوا ہے یہ اس بات کی شہادت ہے کہ پاکستان کی سیکیورٹی فورسز پاکستان کی سرزمین کو دہشت گردوں سے نجات دلانے کے لیے بھرپور انداز میں جو بھی ہو سکا وہ کارروائی کریں گی، جو بھی قربانی دینا پڑی تو دیں گی، اور اس کے لیے پاکستانی قوم بھی پرعزم ہے۔ وزیر اعظم جو ہیں بار بار کہہ رہے ہیں، وزیر اعظم نے ایک دن پہلے بھی یہی بات کی تھی کہ دہشت گردی کا خاتمہ حکومت کی اولین ترجیح ہے۔ اب ضرورت اس بات کی ہے کہ ہماری تمام قیادت جس میں سویلین قیادت بھی ہے اور عسکری قیادت بھی ہے، اس کو ایک بار پھر بیٹھنا پڑے گا اور سوچنا پڑے گا کہ ہمیں دہشت گردی کو منظم طور پر ختم کرنے کے لیے مزید کن اقدامات کی ضرورت ہے۔ اگر مدرسہ ریفارمز کو منظم کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے، دنیا کو اگر ریاستی دہشت گردی کے خلاف منظم کرنا ہے تو کیسے کرنا ہے۔ ٹھیک ہے۔ اچھا صافی صاحب کا جو وزیرستان کا واقعہ ہوا ہے جس میں 6 سے زائد ہمارے فوجی جوان شہید ہوئے ہیں، 4 دہشت گرد بتایا گیا کہ مارے گئے، 2 زخمی ہوئے ہیں، یہ ایک مخصوص پیٹرن نظر آ رہا ہے پچھلے کچھ عرصے سے کہ جو ادارے ہیں ان کو نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ پھر جب ہماری طرف سے سختی ہوتی ہے، ظاہر ہے کہ آرمی چیف نے بھی کہا اور باقی بھی ٹارگیٹڈ آپریشنز بھی ہو رہے ہیں، تو پھر اس میں شدت بھی ہمیں نظر آتی ہے۔ کیا کوئی مخصوص میسج ہوتا ہے اس قسم کی جب کارروائیاں کی جاتی ہیں اس میں؟ دیکھیں میسج تو ناہید اس میں بالکل کلیئر ہوتا ہے کہ ٹیرر پھیلانا ہے، دہشت گردی پھیلانی ہے عوام میں اور سیکیورٹی فورسز میں، ان کو یہ باور کروانا ہے کہ ان کی موجودگی یہاں پہ ہے۔ اور اس تناظر میں اگر ہم یہ دیکھیں کہ چیف آف آرمی سٹاف کا کوئٹہ میں اور پشاور میں جو حالیہ خطابات تھے وہ اس میں جو غم و غصے کا اظہار تھا تو اس جانب ان کا اشارہ تھا، اور جو افغان طالبان عبوری حکومت کو بالکل ایک کلم کلا پاکستان نے پیغام دیا تھا، تو اس قسم کے واقعات پاکستان کی انٹیلیجنس ایجنسیز کی رپورٹس میں موجود تھی کہ ہوئے بھی ہے اور ہو بھی رہے ہیں اور ہو بھی سکتے ہیں۔ تو انہی بنیاد پہ آرمی چیف صاحب کا جو ایک پورا انہوں نے کہا کہ اب آئندہ کسی جتے، کسی گروہ، کسی ٹی ٹی پی، کسی داعش، کسی احرار، کسی اور سے بات نہیں ہوگی بلکہ طالبان عبوری حکومت سے بات ہوگی۔ آج کا واقعہ جو جنوبی وزیرستان کے آسمان منزا کے علاقے میں جو واقعہ پیش آیا ہے، یہ بھی انٹیلیجنس بیس ایک آپریشن جو سیکیورٹی فورسز تعینات ہیں وہاں پہ وہ کرنے گئے تھے، اور وہ آپریشن جو سیکیورٹی انفارمیشن تھی وہ بالکل صحیح تھی، وہاں پہ دہشت گرد کی موجودگی بالکل واضح تھی۔ 4 دہشت گرد جو ہے وہاں پہ مارے گئے تھے، اور اس کے جواب میں ظاہر ہے قربانیاں جو مادر وطن کے لیے دینے کی ایک سنت بن چکی ہے ہمارے افواج کی اور ہماری سیکیورٹی فورسز کی، تو اس روایت کو برقرار رکھتے ہوئے 4 جوانوں نے جامع شہادت بھی 6 نوجوانوں نے جامع شہادت بھی نوش کی۔ تو یہ باتیں جو ہے پاکستان کے اس ڈوزیئر کے، پاکستان کے اس انفارمیشن بیسڈ رپورٹس کی اور پاکستان کے اس موقف کی تائید ہے جو مسلسل 1-2 مہینوں سے افغان حکام کو یہ بات بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ جو سکیٹرڈ جو دہشت گرد ہے، جس میں داعش بھی ہے، جس میں ٹی ٹی پی بھی ہے، جس میں مختلف گروپس ہیں، مفتی نور ولی کا گروپ ہے، مفتی گل بادر کا گروپ ہے، بہت سارے اور بھی گروپس متحرک ہے، ان کے بارے میں وہ یہاں پہ اس قسم کی گوریلا کارروائی کرتے ہیں، اٹیکس کرتے ہیں، اور پھر وہ جاتے افغانستان میں آرام سے رہنا شروع کر دیتے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں جو ہے یہ پاکستان کی سیکیورٹی کے پیش نظر ہے۔ ہماری جو مغربی سرحد ہے اس پہ وہاں پہ درندازی کے مسلسل واقعات ہے، اس میں بدقسمتی سے ہمارے دوست اور برادر ملک افغانستان کی سرزمین استعمال ہو رہی ہے، اور
عملاً وہاں پہ اس کو روکنے کے لیے کچھ اقدامات اس سائٹ سے، سرحد سے اس سائٹ پہ نہیں ہو رہے، یا اس سائٹ پہ قربانیاں بھی دی جا رہی ہے اپنے وطن کی حفاظت کے لیے. جو سیکیورٹی فورسز ہے وہ سیسا پلائی دیوار کی طرح ان دہشت گردوں کے سامنے وہ لوگ کھڑے ہیں، وہ اپنی جانوں کے نذرانہ دے کے باقی پاکستان کو سیکیور بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، لیکن مقامی آبادی اس سے بہت متاثر ہو رہی ہے. چیک پوسٹوں میں اضافہ کرنا پڑ رہا ہے، سیکیورٹی آپریشنز جو ہے وہ ہوتے ہیں، اور ظاہر ہے جب اس قسم کے آپریشنز ہوتے ہیں تو کولیٹرل ڈیمیجز بھی ہوتے ہیں. اور پھر ہم نے دیکھا جو روات میں جو جلسے جلوس ہوئے، جو اسلام آباد میں جلسے جلوس ہوئے، اس قسم کے عناصر پھر ان کولیٹرل ڈیمیج کو لے کے پھر ریاست کو بدنام کرنے کی کوشش بھی کرتے ہیں. تو پاکستان کو نہ صرف بیرونی خطرات کا سامنا ہے بلکہ ہمیں اندرونی خطرات کا بھی سامنا ہے، اور یہ تو مغربی سرحد کی کہانی ہے. مشرقی سرحد پہ بھی آپ جانتے ہیں کہ آج بھارت کے ناظم الامور جو چارلی افیر ہوتے ہیں، جو معاملات کو ڈیل کرنے والے اعلیٰ عہدیدار ہے اس وقت، ان کو دفتر خارجہ طلب کیا گیا، اور آپ جانتے ہیں کہ ضلع کوٹلی میں جو ہے بے گناہ شہریوں کو نشانہ بنایا گیا تھا، اور اس میں ایک شہری کی شہادت بھی ہوئی ہے لائن آف کنٹرول پہ. تو ہماری سرحدوں پہ صورتحال جو ہے سیکیورٹی کی انتہائی نازک ہے. اس کے لیے نہ صرف ہماری سیکیورٹی فورسز کو مغرب کی سطح پہ، مغربی سطح محاذ پہ سرگرم ہے اور قربانیاں دینی پڑ رہی ہے، اور اس میں عوام بھی قربانیاں دے رہی ہے، بلکہ ہمارے اس مشرقی سرحد پہ بھی حالات خراب ہے. اور یہاں پہ بھی ہمارے جو پڑوس میں ہے ایک ایگریشن پایا جاتا ہے، غصہ پایا جاتا ہے، ایک پاکستان کے خلاف ایک نفرت کی ایک بنیاد جو وہاں کی موجودہ حکومت ہے انہوں نے ڈالی ہوئی ہے. تو اس لحاظ سے ایک کمپلیکس سچویشن ہے ہماری سیکیورٹی فورسز کے لیے، بہت بڑا چیلنج ہے. لیکن قوم اور عوام کو اپنی سیکیورٹی فورسز کی صلاحیتوں پہ یقین ہے، اور یہ یقین کامل ہے کہ یہ چیلنج جس طرح ہم نے 9/11 کے بعد دہشت گردی کا مقابلہ کیا تھا، گوچ کہ ہم نے 80,000 سے زائد جانوں کی قربانیاں اس میں دی، جس میں سیکیورٹی فورسز اور ہمارے سویلین لوگ بھی شامل تھے جنہوں نے شہادتیں پیش کی. آنے والے وقت بھی ہم کامیاب ہوں گے، لیکن ہمارے پڑوس میں رہنے والے جتنے بھی ممالک ہیں ان کو بھی اپنی ذمہ داریوں کا احساس ہونا چاہیے. سب سے زیادہ احساس افغانستان کو کرنا چاہیے کہ پاکستان اگر صبر کرے گا تو کہاں تک کرے گا، اور انڈیا تو ہمارا ازلی دشمن ہے، ان کے ساتھ ہماری ایک روایتی جنگ ہے، اس کو ہم سمجھتے بھی ہے، اس کو ہم ٹیکل بھی کر سکتے ہیں. لیکن کم از کم یہ جو مغرب پہ ہماری مغربی سرحد ہے اس میں ہمیں مدد درکار ہے اور انڈرسٹینڈنگ درکار ہے افغان عبوری حکومت کی. اگر وہ نہیں کریں گے تو جس طرح آپ کے پروگرام میں ہم نے پہلے ڈسکس کیا تھا کہ پھر پاکستان کو اپنے دفاع کے لیے جو مناسب اقدامات ہے وہ اٹھانے کا وہ حق محفوظ رہتا ہے. دراندازی روکنے کے لیے پاکستان کو پھر کسی بھی حد تک اگر جانا پڑے گا تو عوام اپنی فورسز کے پیچھے کھڑی ہوگی. کوئی اور آپشن نہیں ہے. ہمایوں خان صاحب، آنے والے دن سارا معاملہ کتنا چیلنجنگ بننے جا رہا ہے، کیونکہ مشرقی سرحد کی جب آپ بات کرتے ہیں، آپ کو پتہ ہے کہ انڈیا میں الیکشنز بھی ہونے والے ہیں، اور وہاں پر ہمیشہ الیکشن میں اس قسم کی ساری چیزیں جو ہیں وہ سٹنٹ استعمال کیے جاتے ہیں، اور انہی نعروں پر الیکشن جیتنے کی کوشش کی جاتی ہے جو بھی وہاں پر سیاسی جماعتیں موجود ہوتی ہیں. پھر مغربی سرحد پر جو اس وقت بہت بڑے چیلنجز ہیں، تو اوور آل جیسے صافی صاحب نے کہا کہ سچویشن بڑی کمپلیکس ہے. جی، اس میں کوئی دو رائے نہیں، بلکہ پچھلے 2 سالوں سے جب سے افغانستان کے اندر یہ نئی حکومت آئی تھی اور جو انٹرم سیٹ اپ ہے، اس کے بعد سے اگر آپ دیکھیں تو 2021 سے 2022 کا جو پیریڈ تھا اور 22 سے 23 کا جو پیریڈ ہے، تو دہشت گردی کے حملے مسلسل بڑے ہیں. جی بالکل. اچھا، اور وہ بڑے کس سینس میں ہیں کہ وہ جو ایریاز بارڈر کے قریب ہیں افغانستان کے، وہاں پہ اس کی کنسنٹریشن زیادہ تھی، بلوچستان میں اور کے پی کے جو ہے کچھ اضلاع ہیں ان میں. اچھا، اس میں 2-3 باتیں جو حافظ صاحب نے کہا وہ بڑا اہم ہے کہ یہاں ہم 2 طرح کی جنگ لڑ رہے ہیں. ایک تو ہم پچھلی 2 دہائیوں سے جو ہے ایک وار آن ٹیرر کا حصہ ہے، اور ہم نے جو ہے اب تو فگر بھی شاید میرا خیال ہے ہمارے پرانے ہو چکے ہیں کہ 1 لاکھ کے قریب جو ہے ہماری جو لا انفورسمنٹ اور عام قیمتی جانیں جو عوام ہیں ان کی گئی ہیں. اس کے علاوہ 200 بلین سے زیادہ کا ہمیں اکنامک نقصان ہو چکا ہے. دوسری سائڈ پہ آپ اسٹیٹ سپانسرڈ جو ہے، جس طرح رشید صاحب نے ابھی ذکر کیا، اس کا ایک ہے. تو اب چونکہ الیکشن قریب آ رہے ہیں تو آپ ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں کہ اس کے اندر کمپلیکسٹیز آئیں گی. جہاں تک افغانستان کا تعلق ہے وہ بڑا کمپلیکس اس سینس میں ہے کہ وہاں
ایسی فورسز ہیں جس میں آپ TTP کر لیں, BLA کر لیں, BNA کر لیں, SPA کر لیں, ISIS KP جو ہے اس کو دیکھ لیں, یہ ساری فورسز جو ہیں کسی نہ کسی طرح سے جو فٹ سولجرز ہیں مل کے, یا پھر ان کے مقاصد جو ہیں, کبھی وہ پاکستان میں جو سافٹ ٹارگٹس ہیں جس میں چائنا کے جو انجینئرز ہو گئے, ان کے جو ٹیچرز اس طرح ہوا, اس کے علاوہ پھر ہماری لا انفورسمنٹ کے جو بہت سارے ہیں, جو مسجد کے اندر ہوا, پشاور میں پولیس لائن کے اندر ہوا, اس طرح کے بے تحاشا ایسے واقعات ہیں جو اس کی طرف اشارہ کرتے ہیں کہ یہ ایک بڑا جو ایک آپریشن ہے اب ہماری فورسز کو کرنا پڑے گا. ہم انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تو کر رہے ہیں پچھلے 1-2 سالوں سے, جی بالکل, لیکن اب ہمیں پھر میرا خیال ہے ہر ہمارا جو چیف آتا ہے اس کو جو ہے جو آپریشن ضرب عضب یا رد الفساد ہوا جی تھا, ایگزیکٹلی اس کی طرز کا جو ہے ایک سوچ سمجھ کے اب ہمیں کرنا پڑے گا, پلان کرنا پڑے گا, جس میں آپ کو مختلف ایریاز جو ہیں ٹارگٹ کرنے. ہماری جو فینسنگ کا ایشوز ہیں افغانستان کے ساتھ, وہ ایک کمپلیکس ایشو ہے کیونکہ ادھر کی حکومت نہیں مانتی. پھر جو TTP کی یہاں پہ عمل دخل ہے, اور پھر ISIS KP کا بڑھتا ہوا اثر رسوخ ہے. اس کے اوپر امریکہ کے جو سینٹ کام کے کمانڈر ہیں, جو انہوں نے جو ہے سینٹ کی جو کمیٹی ہے اس میں بتایا کہ وہاں پہ اب کم از کم بھی جو ہے کوئی 150 سے 200 کے قریب مختلف ان کے سیلز ہیں جو کہ ایکٹیولی آپریٹ کر رہے ہیں. اور اسی طرح سے جو TTP ہے وہ ہمیں بارہا مختلف رپورٹس کے بعد ہمیں پتہ چل چکا ہے کہ اس وقت بڑی سرگرمی سے جو ہے وہ پاکستان کی اور پاکستان کے جو دشمن ہیں ان کو سپورٹ کرتے ہوئے ایکٹ کر رہی ہے. تو اس سینس میں ایک کمپلیکس اور ایک مشکل کا مرحلہ جو ہے ہمیں ابھی درپیش, اور آگے آنے والے چند مہینے جو ہیں وہ بڑے اہم ہوں گے. اب چونکہ سردیاں بھی آنے لگی ہیں تو ان جگہ پہ جو ہے آپریشن کرنا بڑا مشکل ہو جاتا ہے, ٹرین بڑی سخت ہے, موسم بڑا شدید ہوگا, لیکن یہ اثر بڑھتا رہے گا. اور گورنمنٹ کو, لا انفورسمنٹ ایجنسیز کو, پاکستان آرمی کو اور انٹیلیجنس جو ہماری ایجنسیز ہیں مل کے ایک بڑا کمپریہنسو آپریشن کرنا ہوگا. ٹھیک ہے, ابھی مجھے ایک بریک, ناظرین بریک کے بعد واپس آئیں گے تو کچھ اور بھی موضوعات ہمارے پاس ہیں, اس پر ہم بات کریں گے اس بریک کے بعد. میں ہوں آپ کی ہوسٹ ردا احمد, اور آپ کے لیے لا رہی ہوں ایک بہت ہی انٹرٹیننگ شو کریٹو کڈز. اس میں آپ کے لیے ہیں ڈھیر سارے سرپرائزز, گفٹ ہیمپرز, اسٹار کٹ, آرٹ اینڈ کرافٹس, اسٹوری ٹائم, گیمز, میوزک, اسکٹس, جونیئر شیف اور بہت کچھ. تو دیکھنا مت بھولیے گا کریٹو کڈز, اونلی آن PTV ہوم. ناظرین, اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں آج کا سب سے بڑا ٹاپک اس کو کہا جا سکتا ہے. آج صبح سے عوام کوئی 7:45 بجے یہ واقعہ پیش آیا تھا اور لوگوں کی سانسیں رکی ہوئی تھیں, اور ہم سکرینز پر دیکھ رہے تھے کہ کیا حالات آگے بننے جا رہے ہیں. واقعہ کچھ یوں ہوا تھا کہ آج صبح بٹا گرام کا ایک علاقہ ہے پاشو, وہاں پہ چیئر لفٹ جو مقامی طور پر استعمال کرتے ہیں وہاں پر رہنے والے لوگ, اور اگر بچے اسکول جا رہے ہیں یا آپ دریا کو پار کرنا ہے, مقامی لوگ استعمال کرتے ہیں. تو اسی ایک روٹین میں 7 بچے بتائے جاتے ہیں, ایک ٹیچر ہیں, وہ وہاں سے جا رہے تھے, لیکن درمیان میں اس کی 2 کیبلز ٹوٹ گئیں اور پھر وہ لفٹ ہوا میں معلق رہی. اور صبح 7:45 سے اس کے بعد سے کوششیں کی جاتی رہیں آرمی فورسز کی جانب سے, اور پہلے ایک ہیلی کاپٹر آیا, اس نے سارا جائزہ لیا کہ کیا حالات ہیں, ان کو ریسکیو کرنے کے لیے فوری طور پر وہاں ہیلی کاپٹر آیا پشاور سے. لیکن اس کے بعد حالات چونکہ بڑے کمپلیکس تھے اور صرف ایک کیبل تھی اور وہ ٹوٹ سکتی تھی کسی بھی وقت, اس وجہ سے پھر ہم نے دیکھا کہ ہمارے جو SSG کمانڈوز ہیں وہ اس میں شریک ہو گئے. پھر ایک تیسرا ہیلی کاپٹر بھی اس
में इस्तेमाल किया गया इस सारे ऑपरेशन में, स्लिंग ऑपरेशन ये किया जा रहा था, उसके साथ साथ एक रोप लैडर का भी ऑप्शन ज़ेर गौर था कि किस तरह से किसी भी ऑप्शन पर जाकर वहाँ पर लोगों को बचाया जा सके। लेकिन ये अपनी तारीख़ का, पाकिस्तान की तारीख़ का, बल्कि दुनिया की तारीख़ का एक बड़ा मुनफरद किस्म का वाक़या था। इससे पहले हमने कभी ऐसा वाक़या ऑब्ज़र्व नहीं किया। और 8 लोग जो ज़मीन और आसमान के दरमियान लटके हुए थे और ज़िंदगी और मौत की कश्मकश में थे, और पूरी कौम उनके लिए दुआएं कर रही थी। आर्मी फोर्सेस जो हैं वो उनके लिए पूरी कोशिश कर रहे थे। 3 ऑपरेशन इसमें 3 मरतबा अटैम्प्ट की गई, और चौथे मरतबा जब अटैम्प्ट की गई उसमें ये बताया जा रहा है कि पहले एक बच्चे को रेस्क्यू कर लिया गया, उसके बाद 2 बच्चे जो हैं वो रेस्क्यू हो गए हैं, और अभी भी ये सारा ऑपरेशन जो है वो जारी है। मकामी सतह पर भी लोग कोशिशें कर रहे थे कि किसी तरह से आगे जाकर आगे बढ़े और इन लोगों को बचाया जाए। लेकिन बड़ी हमें अपनी आर्मी की, हमारी फोर्सेस की इसमें डेडिकेशन नज़र आई और ज़बरदस्त किस्म की सलाहियत नज़र आई। पहले मरहले में वहाँ पर जो लोग सुबह से टंगे हुए थे उनको पानी पहुँचाया गया, उनको फूड आइटम्स दिए गए, उनकी एनर्जी बहाल हो, उनको थोड़ा सा ये पता चले कि हमारी हेल्प के लिए फोर्सेस आ गई हैं। बड़े तरीके से सारे ऑपरेशन को टैकल किया गया, और फिर लम्हा बलम्हा ख़बर जो है वो आ रही थी। हम देख रहे थे कि 7 बजे तक तकरीबन बताया जाता है, पौने 7 बजे तक वहाँ पर रोशनी कम हो जाती है। फ़्लाइट्स का बड़ा मसला होता है कि फिर हेलीकॉप्टर जो है वो काम नहीं कर पाएगा। लेकिन उसके बाद हमने देखा कि अब वो ऑपरेशन जो है वो कामयाबी से जारी है। इस पर हम बात करेंगे। बिलाल फैज़ी साहब इस वक्त मुझे ज्वाइन हैं, आप स्पोक्स पर्सन हैं 1122 KPK से इनका ताल्लुक़ है। उनसे हम सारी सिचुएशन समझ लेते हैं कि इस वक्त एग्जैक्ट वहाँ पर सिचुएशन क्या है। बिलाल फैज़ी साहब, सर बहुत शुक्रिया आपका हमें प्रोग्राम में वक्त देने के लिए। सबसे पहले तो हमें ये बताइएगा कि इस वक्त सिचुएशन क्या है। 2 बच्चों के हवाले से बताया जा रहा है कि उन्हें रेस्क्यू कर लिया गया है। अब ये ऑपरेशन किस तरह आगे बढ़ रहा है? जी बिल्कुल, अब तक 2 बच्चों को जो है वो रेस्क्यू किया जा चुका है कमांडोज और हेली की मदद से। अब जो है वो मौसम भी खराब है और अंधेरा भी छा गया है, तो इसी वजह से अभी ग्राउंड से जो है वो ऑपरेशन शुरू किया जा रहा है। इस दौरान जो है कोशिश ये है कि जो अवेलेबल रिसोर्सेज हैं उसके जरिए जो है इन अफराद तक पहुंचा जाए। उसके लिए एक और छोटी डोली जो है वो इस बड़ी उसके साथ तार के साथ लगाई जा रही है, और उसके जरिए जो है वो उन तक पहुंचने के लिए कोशिशें जारी हैं। अगर मैं आपको पस मंजर आज का पूरा बताऊं तो जी। आज जब सुबह से ये वाकया हुआ तो ये बटाग्राम से तकरीबन 8 से 9,000 फीट की बुलंदी पर वाकया है, जबकि 4 से 5 घंटों का यहाँ का फासला है। अगर गहराई की बात की जाए तो ये 1500 से 2000 फीट के करीब जो है टोटल की गहराई थी, जबकि इसकी जो लंबाई है वो 200 फीट से ज्यादा बताई जाती है। आज जब ऑपरेशन शुरू किया गया तो उस वक्त से अब तक जो है वो 2 बच्चों को निकाला गया। आर्मी की जानिब से जो हेली थे उनके जरिए जो है वो कॉल वो किया गया, ऑपरेशन का आगाज किया गया। पहले हेली के जरिए जो है उन्होंने जब अटेम्प्ट की तो वैकी वगैरह सारी की गई। उसके बाद सेकंड अटेम्प्ट पे जो वहाँ पे मौजूद उनमें ट्रैप और फंसे हुए लोग थे तो तिब्बी इमदाद का जो सामान था वो दिया गया, खाना और पीने की अशिया जो है वो दी गई। इसके साथ साथ बच्चों और उनके जो असातिज़ा थे उनको माइंड काउंसलिंग की जा रही थी, जिसकी वजह से जो है वो अब तक बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह सर्वाइव कर चुके हैं। इसी तरह हेली के जरिए। अच्छा, ये बिलाल साहब ये बताइएगा, ये कितना बड़ा चैलेंज था, कितना चैलेंजिंग ये ऑपरेशन था? ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में क्या शायद दुनिया में पहली मर्तबा कोई ऐसा वाकया हुआ हो जिसमें इतनी सलाहियत की ज़रूरत थी, इतनी टेक्निकलिटीज़ इसमें इन्वॉल्व थी। जाहिर है कि अगर हेलीकॉप्टर करीब आता है उस डोली के तो एक जो केबल है वो भी खुदा रखासा टूट सकती थी। बहुत सारी चीज़ें मद्देनज़र रख के ऑपरेशन किया जा रहा था। फिर इर्द गिर्द पहाड़ हैं, एक तरफ जंगल है, नीचे दरिया है, तो ये सारी चीज़ें तो बहुत पेचीदा थी। जी देखें, खैबर पख्तूनख्वा की जो ज़मीन है या डायनामिक्स है वो कदरे मुख्तलिफ है बाकी सूबों से। यहाँ पे हम लोगों ने सैलाब देखे, ज़लज़ले देखे, कुदरती आफात देखी, इसी तरह इंसानी आफात भी हमारे सामने आई, और वक्तन फवक्तन हम लोगों ने इन हवाले से अपडेट्स भी करते रहे। अगर आप इस हवाले से देखें तो इससे कबल भी
انہی علاقوں میں ان کے سے جو اور دیگر علاقے ہیں، سوات ہے، چترال ہے، اسی طرح کانگلا ہے، ان علاقوں میں یہی ڈولیاں جو ہے یہ مقامی افراد آمد و رفت کے لیے استعمال کرتے ہیں، اور ان میں واقعات جب پیش آئے تو ریسکیو 1122 کے جوانوں نے ہی ان تک پہنچ کے ان کو نکالا تھا. لیکن یہ اپنی نوعیت کا اس وجہ سے مختلف تھا اور منفرد بھی تھا کہ اس میں جو 3 رسیاں تھی اس میں سے ایک رسی جو ہے وہ صرف قائم تھی جبکہ 2 ٹوٹ چکی تھی. تو یہ کہا جا رہا تھا کہ خدا نخواستہ اگر ہم میں سے کوئی بھی اس پہ اٹیمپٹ کرتا ہے بوجھ ڈالنے کی یا وزن ڈالنے کی تو رسی جو ہے وہ کہیں ٹوٹ نہ جائے. اس کے ساتھ ساتھ جب ہیلی کے ذریعے اٹیمپٹ کرنے کی کوشش کی گئی، پہلی تو یہی کوشش تھی کہ پوری کی پوری ڈولی کو جو ہے وہ اٹھایا جائے، لیکن کیونکہ وہ جو ڈولی جو مقامی زبان میں چیئر لفٹ کو ڈولی کہتے ہیں، اس ڈولی کو اس کی وہ حالت جو ہے وہ خستہ حال تھی، وہ ایسی کنڈیشن میں نہیں تھی کہ اس کو اٹھایا جاتا. تو یہ ایک جو ہے وہ تھا، ہمیں اس وقت مسئلہ تھا. پھر اس کے ساتھ ساتھ ہوا جو تھی وہ بھی کافی تیز تھی، ابھی چیلنجز جو ہے وہ بھی تھے. اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ دیکھیں تو چند فیٹ کے اوپر جو ہے وہ ایک اور کیبل جو تھی باریک، وہ بھی جو ہے وہ یہاں سے گزر رہی تھی. تو ان تمام چیلنجز کے باوجود جو ہے وہ ابھی تک آپریشن کوشش کی. اچھا مجھے ابھی بالکل ریسنٹ بتائیے گا، آپ نے بھی ذکر کیا کہ ایک چھوٹی ڈولی کے ذریعے جو ہے وہ کچھ کھانے پینے کی اشیاء بھی وہاں تک پہنچائی جا رہی ہیں. اب رات ہو گئی ہے، چونکہ ظاہر ہے کہ ویزیبلٹی تو اب نہیں ہے وہاں پر، تو اب کس طرح سے آپریشن کیا جائے گا؟ ہیلی کاپٹر کے ذریعے تو آپریشن نہیں کر سکتے. آپ جس ڈوری کا ذکر کر رہے ہیں ظاہر ہے جو اوپر ہے وہ بھی خدا نخواستہ ٹوٹ سکتی ہے ہیلی کاپٹر سے. جی بالکل، یہ جو کھانے پینے کی اشیاء پہنچائی گئی ہیں تو وہ ہیلی کے ذریعے ہی، کمانڈوز کے ذریعے پہنچائی گئی تھی. اب جو یہ ڈولی ہم لوگ کہہ رہے ہیں یہ دوسری اٹیمپٹ ہے، کوشش یہ ہے. جو پہلے سے وہاں پہ موجود ہے وہ بڑی ہے، یہ دوسری جو ہے یہ چھوٹی ہے. تو اگر اسی چھوٹی کے ذریعے جو ہے ہم لوگ اسی رسی کے ساتھ کنیکٹ کر کے اس کو ہلکا ہلکا لوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، اور کوشش یہ کر رہے ہیں کہ کسی بھی طریقے سے اگر یہ چھوٹی ڈولی ان تک پہنچ جاتی ہے تو یہ ہمارے لیے قدرے آسان اور بہتر ہوگی کہ ہم وہاں پہ جو افراد پھنسے ہوئے ہیں ان کو باحفاظت طریقے سے نکالا جائے. یہ تمام آپریشن اگر اتنا ٹائم گیننگ ہوا ہے تو اس کے پیچھے صرف اور صرف ایک ہی مقصد تھا کہ ان تمام افراد کو باحفاظت نکالا جا سکے، جس کی وجہ سے جو ہے وہ اتنا ٹائم لگا. اور آپ دیکھیں کہ جتنی بھی ہمارے پاس اویلیبل ریسورسز تھے، چاہے وہ ریسکیو 1122 تھا، ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن تھی، آرم فورسز تھی، ہیلیز تھی، ایس ایس جیز تھی، ایویشن تھی، جتنے بھی تھے وہ سب جو ہے وہ لائن ڈپارٹمنٹ سے مل کے جو ہے وہ کام کیا. اور ابھی تک 2 افراد کو نکالا. بلال فیضی صاحب، ظاہر ابھی آپریشن جاری ہے اور چیزیں کلیئر ہوتی رہیں گی. ابھی ظاہر ہے کہ کوئی ٹائم فریم بھی نہیں دے سکتے، لیکن بہرحال تمام اداروں نے جس طرح سے مل کر کام کیا ہے یہ قابل ستائش ہے. بہت شکریہ آپ کا ہمیں پروگرام میں وقت دینے کے لیے. حافظ صاحب آپ کی طرف آؤں گی. سر یہ تو ایک سارا معاملہ ہے جس طرح سے ہماری فورسز نے، ہمارے اداروں نے ایک کوارڈینیٹڈ ایفرٹ کے ساتھ سارا کام کیا، اور ابھی بھی آپریشن جاری ہے، لوگوں کو بچانے کی کوشش کر رہے ہیں. بہرحال امیدیں بہت زیادہ اب ہو گئی ہیں، پہلے تو ہمیں کچھ معلوم نہیں تھا کہ کیا ہوگا. تو ایک تو آرمی فورسز اور ہماری جس ڈیڈیکیشن کے ساتھ کام کیا، جس صلاحیت کا مظاہرہ کیا، یقیناً یہ ساری چیزیں قابل ستائش ہیں. اس پر بات کرتے ہیں، اور اس کے بعد پھر جو وہاں پر حالات ہیں اور ایسے دور دراز علاقوں میں اس قسم کی سچویشن جو ہے کیوں ڈیولپ ہوتی ہے، اس پر میں چاہوں گی بھی ہم بات کریں. یہ یقیناً پاکستانی کی نہیں بلکہ دنیا کی سول ایویشن کی جو ہسٹری ہے اس میں ایک منفرد اور محیر العقول واقعہ ہے. دنیا نے کبھی اس قسم کا کوئی واقعہ نہیں دیکھا کہ ریسکیو آپریشن جو فضا میں مولک لوگ ہیں اور 12 گھنٹے ہو گئے ہیں ان کو ریسکیو کرنے کے لیے پاکستان کی فورسز جو ہیں انہوں نے جس طرح سے مظاہرہ کیا ہے. یہ دیکھیں ہماری فورسز کا جو کمٹمنٹ ہے، ڈیڈیکیشن ہے اور پروفیشنل ان کی کیپیبلٹی ہے، یہ اس کا آج بڑا بھرپور اظہار جو ہے سامنے دیکھنے میں آیا کہ جس طرح سے ریسکیو آپریشن کو منظم کیا گیا. سب سے پہلے بچوں کا اور وہاں پر جو موجود تھے لوگ، ان کے ٹیچرز، ان کا کانفیڈنس بحال کرنے کے لیے ان کو خوراک دی گئی، ان کو میڈیسن دی گئی، پانی پہنچایا گیا، تاکہ ایک ان میں کیونکہ یہ اطلاعات آ رہی تھی کہ
बच्चे जो हैं वो बेहोश हो रहे दो हैं बच्चे बेहोश हो और गए वहाँ बताया पर उस जो केबल कार लिफ्ट है उसके अंदर ऐसे भी लोग मौजूद हैं जो दिल के मरीज थे या बच्चे थे। एक बहरहाल बच्चे ये के था बारे में गालिबन खबर जी, आ रही थी। लेकिन ये इसलिए उनके पेरेंट्स को भी और उनके लवाहिकीन को भी एक एतमाद देना ये ज़रूरी था जो जिसका मुजाहरा हमारी SSG के जवानों ने किया और हमारी मिलिट्री ने और हमारी सिविल फोर्सेस ने मिलकर एक जॉइंट ऑपरेशन मुनज़्ज़म किया। तो हमारी सिर्फ पाकिस्तान ही की नहीं बल्कि दुनिया भर के लोगों की दुआएं उनके साथ हैं। अल्लाह ताला इस ऑपरेशन को कामयाब करे और वो बच्चे जो तालीम के लिए जा रहे थे उनको बखैरियत जो है अपने घरों में पहुंचाए। बहरहाल ये है ये सोचने की देखें आज जब ये वाक़या हुआ प्राइम मिनिस्टर ने फौरी तौर पर इस किस्म की जो कार लिफ्ट हैं उनको फौरी तौर पर रोका और उनको कहा मुतल्लिका हुकाम को ये ऑर्डर इशू किए कि तमाम केबल कार लिफ्ट जो हैं उनको चेक करें और जो खस्ता हाल हैं उनको रोका जाए, क्योंकि आज इसकी जो खस्ता हाली थी वो भी एक ऑपरेशन की राह में बड़ी रुकावट बनी है। वरना रेस्क्यू ऑपरेशन के दौरान ये तस्वुर किया गया एक मरहले पर कि इस पूरी कार को जो है उठा लिया जाए, लेकिन जब देखा वो बता रहे हैं कि वो खस्ता हाल थी, जाहिर है कि इस वजह से नहीं हो सका। लेकिन बहरहाल ये है कि ऐसे ऑपरेशन हमें सबक दे रहे हैं कि हम जो हैं वो मुस्तकबिल को बेहतर बनाने के लिए और मुस्तकबिल में ऐसे वाक़यात के सद्देबाब के लिए हम कोई एक जामे हिकमत अमली को अपनाएं और ये जो केबल कार का सिस्टम है इसको बेहतर अंदाज से चलाया जा सकता है। दुनिया में कनाडा में, अमेरिका में और दूसरे ममालिक में, ख़ुद पाकिस्तान में शुमाली इलाकों में ये केबल कार जो हैं चल रही हैं, बड़ी कामयाबी के साथ चल रही हैं। हमें इसके लिए भी एक मुनज़्ज़म तौर पर एक अदारा जाती काम करने की ज़रूरत है। ठीक है साफ़ी साहब, दूर से तो वाली इलाका जात बड़े खूबसूरत आपको लगते हैं, जब वहाँ पे घूमने फिरने के लिए जाएं कुछ दिन आप स्टे करके वापस आ जाते हैं, लेकिन ज़िंदगी बहुत वहाँ पर मुख्तलिफ है, बहुत मुश्किल है। कोई 7-8 साल से कहते हैं कि यही वहाँ पर एक चल रहा था, इसी डोली के ज़रिए जिसको मकामी ज़बान में कहा जाता है। लिफ्ट को बच्चे जा रहे थे तालीम हासिल करने के लिए और स्कूल वो डेली आते हैं जाते हैं, आपकी आमदोरफ्त सारी इसी तरह से है। क्या वहाँ पर उनका हक नहीं है कि वहाँ पर सड़कें होनी चाहिए, वहाँ उनके अपने गाँव में स्कूल होना चाहिए, वहाँ पर हॉस्पिटल होना चाहिए? आप सड़कों की बात कर रहे हैं, वहाँ पे तो रास्ते मौजूद नहीं है और ये जो जिसको हम केबल कार कहते हैं, ये केबल कार जो रिवायती तासुर जहन में उभरता है, जिस तरह हमने पित्राटा में देखे हैं या दुनिया की और ममालिक में देखे, तो ये ऐसे केबल कार्स नहीं है। ये लोगों ने और मुकामी आबादी ने ख़ुद अपनी मदद आपके तहत रस्तों को आसान बनाने के लिए, और ये दर्जनों के हिसाब से शुमाली इलाक़ाजात में मौजूद है। आप मलाकन डिवीज़न के कई अजला में जाए, आप दीर जाए, आप स्वात जाए, आप चतराल जाए, आप गिलगित बल्तिस्तान जाए, आप शांगला जाए, आप बटाग्राम जाए, हर जगह पे लोगों ने मजबूरी के तहत अपनी मदद आपके तहत, और ये इंतहाई नाक़िस इसमें जो सिक्योरिटी और सेफ्टी के जो उसूल होते हैं उसको मद्देनज़र नहीं रखा जा सकता, क्योंकि कोई टेक्निकल बुनियादों पे तो बने नहीं हैं। और यही वजह है कि हाफिज़ साहब जिस तरह फरमा रहे थे कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने उसका नोटिस लिया है कि तमाम जो नाक़िस और सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से जो ख़तरनाक इस किस्म के केबल डोलिया है, इसको मैं कार नहीं कह सकता, और वाकई हम उसको यही नाम पश्तो में तर्जुमा करके इनके लिए इस्तेमाल करते हैं, तो उनको बंद होना चाहिए। और ये सरकार की तो बुनियादी जिम्मेदारी है कि उन लोगों को आमदोरफ्त की सहूलत फराहम करे। ये जो बाकी स्कूल, कॉलेज, अस्पताल की आप बात करें वो तो दूर की कहानियाँ हैं। जब आपके पास चलने के लिए रास्ता ना हो तो आप स्कूल और कॉलेज और यूनिवर्सिटी और उसकी तो वो तो बहुत दूर की बात है। ये पश्तो इलाका जो है वैसे भी दुश्वार गुजार इलाका है। कुछ चीज़ों जो ज़मीनी हक़ाइक़ हैं कि वहाँ पे ये इस किस्म के रोड्स बनाना और उसको मेंटेन करना, फिर क्योंकि बर्फ़बारी हो जाती है, अगर छोटे मोटे रोड बन भी जाते हैं तो सर्दी के मौसम में बर्फ़बारी पड़ने के बाद या जो अभी तूफ़ानी बारिशें होती है उसमें वो बह जाती है, तो बहुत सारे ये भी मसले हैं। और इस किस्म के जो केबल कार्स एक सिस्टम के तहत पूरा हुकूमत अपनी सुपरविजन में बनवा सकती है ना, ये तो लोकल, वही तो मैं अर्ज कर रहा था कि चंद इलाकों को छोड़ के जो अक्सरियत आबादी है गाँव के गाँव, वो मिल के अपनी मदद आपके तहत इस किस्म को के जो है आमदोरफ्त के रस्तों को बनाते हैं, उनकी मजबूरी है।
لاشوں کو اور بیماروں کو لوگ جو ہے کلومیٹر تک اپنے کاندھوں پہ اور خچروں پہ اور مختلف طریقوں سے جو گاڑیاں تو جا ہی نہیں سکتی، تو وہ اس اقدام پہ کرنے کے لیے بھی مجبور ہے. تو یہ ہمیں ایک تو اچھی بات یہ ہے کہ حکومت نے، ریسکیو کے اداروں نے، سول اور ملٹری ریسکیو ٹیمز نے، انہوں نے بر وقت رسپانس دیا. اور اب آپ بتا رہی ہے کہ 1 یا 2 بچوں کو، لیکن کچھ جو نجی میڈیا ہے، جو پرائیویٹ میڈیا ہے، ان کی طرف سے 4 بچوں کی جو ہے ریسکیو کرنے کی اچھی خبریں آ رہی ہے. اور ہم امید یہی کرتے ہیں کہ جتنے بھی وہاں پہ پنسے ہوئے لوگ ہیں، تمام کے تمام، چاہے ایڈلٹ ہو چاہے بچے ہو، وہ بخیر و عافیت جو ہے وہ زمین پہ آئیں، واپس آئے، اپنے گھروں کو جائیں. لیکن ایک میسج اچھا گیا ہے کہ سول اور ملٹری دونوں ریسکیو ٹیمز نے بر وقت رسپانس دیا ہے. اور ڈیلے کی وجہ بہت ٹیکنیکل، جو آپ پوچھ رہے تھے، جو صاحب تھے ہمارے ساتھ ریسکیو ٹیم کے، جی ہاں، بلال فیضی صاحب، وہ بھی آپ کو بتا رہے تھے کہ بہت دشواریاں آتی، موسم کی دشواریاں ہے. جو اس کا لے آؤٹ تھا، جس طریقے سے اس کو وہ اینکر کیا گیا تھا کیبلز کو، وہ بھی بہت پیچیدہ تھی. ہیلی کاپٹر جو ایک خاص فاصلے سے نیچے نہیں آ سکتا تھا، اس میں بھی دشواریاں تھی. لیکن اس کے باوجود اس لفٹ کے اوپر بھی نہیں آ سکتا، جی ایگزیکٹلی، ایک کیبل گزری تھی جس کی وجہ سے نیچے بہت زیادہ نیچے ان کو نہیں آ رہا تھا. اور اس سے جو ریسکیو ٹیمز تھی ان کی جان کو بھی خطرہ تھا، لیکن جان کی پرواہ کیے بغیر ریسکیو ٹیمز نے بچانے کی کوشش ابھی تک جاری رکھی ہے. ہم امید کرتے کہ پروگرام ختم ہونے سے پہلے ہی وہ لوگ زمین پہ آئے اور ان کی ریسکیو ہو، اور مستقبل میں اس قسم کے واقعات کو روکنے کے لیے مؤثر اقدامات کیے جائیں. صحیح. ہمایوں خان صاحب، یہ ایک بڑا، اس میں ایک تو ہمیں تعریف کرنی چاہیے ایس ایس جی کے سولجرز کی اور جو آفیسرز تھے جنہوں نے یہ آپریشن کیا. لیکن ہمارے ہاں بڑے اسٹرکچرل ایشوز ہیں اس معاملے کو لے کے. ایک تو اچھی بات ہے جو رشید صاحب نے خوشخبری سنائی کہ 4 جو ہیں بچے بحفاظت رپورٹڈلی شاید آگے ہیں، 3 رہ گئے اور 1 ٹیچر. جب بھی اس قسم کا کوئی واقعہ ہوتا ہے تو نظریں سب سے پہلے جو ہے وہ پاک فوج کی طرف جاتی ہیں، کیونکہ باقی جو ادارے ہیں جو ریسکیو کے ہیں یا وہ ہیں، ان کی کیپیسٹی نہیں ہے. آپ باقی چیزوں کو تو چھوڑیں، یہ تو ایک دور دراز کا علاقہ ہے. اسلام آباد کے اندر جب آپ کو جو شہید ملت سیکریٹریٹ کے اوپر جب وہ لگی تھی، آگ لگی تھی، تو ہماری جو فائر فائٹنگ کیپیسٹی ہے وہ 4تھی یا 5ویں منزل سے اوپر نہیں تھی. دنیا میں جب یہ ریسکیو ہوتا ہے تو اس میں فائر ڈپارٹمنٹ یا ریسکیو کے جو ڈیڈیکیٹڈ سول ڈپارٹمنٹ ہوتے ہیں وہ اس چیز پہ ہوتے ہیں. لیکن ہمارے ہاں انفارچونیٹلی پچھلے 76 ایئرز میں ان کی کیپیسٹی پہ پروونسز نے توجہ نہیں دی. اب ان کو دینا چاہیے. ابھی فلڈز نے ہی جو ہے آپ کو بتا دیا کہ کس طرح جو ہے وہ غلط جگہوں پہ گھر بنائے گئے، دریاؤں کے بیڈز کے اندر بنائے گئے، اور پھر جو ہے تو یہ اس کو ایک پراپر ڈپارٹمنٹس کنسیڈر کر کے اور وار فوٹنگ کے اوپر اس کے اوپر بھی کام کرنا ہے. یہ کلائمیٹ چینج کے ساتھ اور ایسی بہت ساری چیزیں. پھر دوسرا یہ ہے کہ یہ ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن جتنی بھی ہیں، یہ ان کے اوپر ذمہ داری ہونی چاہیے کہ ان کی جو مینٹیننس ہے. ابھی رشید صاحب نے کہا کہ بے تحاشا جگہوں پہ یہ اپنی مدد آپ کے تحت بنائی گئے، تو اسٹیٹ ایک تو اس کی شاید کیپیسٹی اتنی نہیں ہے، لیکن جتنی ہے اس کے اوپر چیک اینڈ بیلنس ہونا چاہیے تاکہ یہ واقعات ہوتے رہیں گے. دنیا میں ہوتے ہیں. انڈیا میں پچھلے سال جو ہے 3-4 اس قسم کے بڑے واقعات ہوئے، اور وہاں پہ بھی انڈین ایئر فورس نے ریسکیو کیا. تو اس سینس میں یہ ہمارے ساؤتھ ایشیا کا ایک بڑا میں اہم، واپس آؤں گی، مجھے ایک بریک لینا ہے، یہ کنٹینیو کریں گے. ناظرین ایک بریک کے بعد واپس آ رہے ہیں. انہیں خبریں بنانے دے، ہماری راہ میں رکاوٹیں کھڑی کرنے دے، ہم پھر بھی اپنی مرضی کریں گے. عبدالحمید ہماری پیشکش قبول نہیں کرے گا. عبدالحمید کو پیشکش قبول کرنے کے لیے مجبور کریں. سب سے پہلے ہم ریلوے سے متعلق منصوبے جانیں گے. اگر انہیں لگتا ہے کہ وہ ہمارا مقابلہ کر لیں گے تو ان کی موت یقینی ہے. آج تک ہم سے کسی نے بھی اس طرح کھلی دشمنی کا مظاہرہ نہیں کیا. گل جمال تم بدل گئی. میں جس لڑکی کو جانتی تھی وہ ایسی نہیں ہے. اس رقم سے ریلوے لائن کیسے تیار ہوگی؟ یہ رقم کی بات نہیں ہے، یہ اصل میں ریاست کی سلامتی کا مسئلہ ہے. بتائیے انہیں. وہ بالآخر ہار جائے گا اور ہم جیت جائیں گے. سفارت خانے میں داخل ہونے کے لیے صرف ایک ہی جگہ ہے. اس بار ہم ایک قدم آگے رہیں گے. عبدالحمید کے جاسوسوں کے لیے سفارت خانے میں بہت اچھی تقریب کا انتظام کرتا ہوں. ہمیں اپنے جاسوسوں پر مکمل اعتماد ہے. احمد پاشا کو گولی مار دو.
वेलकम बैक टू द शो। नाज़रीन, बटाग्राम के आज के वाक़े के हवाले से हम गुफ्तगू कर रहे हैं और कुछ बच्चों को उसमें रेस्क्यू कर लिया गया। अब चूंकि रात हो गई है तो फिर थोड़ा उसमें डिले आ रहा है, ऑपरेशन में काफ़ी मुश्किलात भी पेश आ रही हैं, तो आहिस्ता आहिस्ता ये मामला आगे बढ़ेगा और इंशाअल्लाह हम उम्मीद रखते हैं कि सारे बच्चों को और जो टीचर उसमें मौजूद हैं उनको रेस्क्यू कर लिया जाएगा। हमायूं साहब, हम जिन चैलेंजेस के हवाले से बात कर रहे थे कि उन इलाकों में मौजूद हैं, ज़ाहिर है वो चीज़ें एग्जिस्ट करती हैं, लेकिन जिस हद तक उनको अकोमोडेट किया जा सकता है हुकूमत की सरपरस्ती में करना चाहिए। प्लस हमारे इदारों की जो आज की कारकर्दगी अपने वसाइल में रहते हुए जिस तरह से उन्होंने भरपूर कोशिश की है और इन जानों को बचाया है, अभी भी बचाने की सड़ तोड़ कोशिश कर रहे हैं, ये यकीनन काबिल इस्ताइश है। इनको याद रखा जाएगा क्योंकि हिस्ट्री में इस किस्म का वाक़या कभी नहीं हुआ। जी बिल्कुल, वाकई ये बड़ा अनप्रेसिडेंटेड नेचर की जो है एक ट्रेजेडी थी जिसका अभी तक हम सामना कर रहे हैं। और उसमें हमारे जो रेस्क्यू के इदारे हैं और पर्टिकुलरली जो स्पेशल सर्विसेज ग्रुप है, एसएसजी के जो कमांडोज हैं और हमारी जो है एविएशन के जो लोग हैं, उन्होंने बड़ी जो है अनथक मेहनत से और पिछले 10-12 घंटे से ये ऑपरेशन जारी है। फिर मैनुअली भी इसके अंदर जो किया गया, शायद जल्दी भी जो है वो मैनुअली के ऊपर भी अगर तवज्जो दी जाए। हैविंग सेड दैट, कल वाले आपके प्रोग्राम में हमने जिक्र किया था कि बांग्लादेश का एक बड़ा ज़बरदस्त मॉडल था जिसमें उन्होंने एक रेस्क्यू फोर्स बनाई है, रज़ाकार फोर्स, जिसमें औरतें बहुत ज़्यादा थी, 50% प्लस। तो मेरा ख्याल है हमें भी नॉर्दर्न एरियाज़ में और केपी और वो जैसे बलूचिस्तान के मज़ाफ़ात हैं वहाँ पे भी इस किस्म की एक फ़ोर्स जो है लोकल लोगों को और सिविल जो इदारे हैं डिफेंस के हैं उनको मिला के, ताकि इस किस्म के वाक़यात आते हैं उन पर कोई चेक एंड बैलेंस हो। ये जो डोलियाँ हैं उनकी सेफ्टी का जो है किसी को नहीं पता। आपने अगर एक तार लगा दी और उसके साथ वो चल रही है, साल से चल रही है, बारिशें हो रही हैं, उसमें रस्ट आ रहा है, तो उन चीज़ों को मॉनिटर करने का एक मैकेनिज्म बनाना चाहिए। आज का रेस्क्यू तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने जो है वो कर लिया, हो रहा है और ऑलमोस्ट हो जाएगा कुछ देर में। लेकिन इसके बाद अब इससे सबक हासिल करते हुए हमें एक प्रॉपर प्लान इंप्लीमेंट करना है कि इन इलाकों में इन चीज़ों को और फिर इससे बचने के लिए अल्टरनेटिव रूट्स क्या हो सकते हैं। तो इस पे जो है मेरा ख्याल है कैबिनेट भी फैसला करेगी और जो हमारे पॉलिसी मेकर्स हैं वो अगर सुन रहे हैं तो मेरा ख्याल है यकीनन इस पे जो है अब तवज्जो देने का टाइम आ गया है। ठीक है, आपने कैबिनेट का जिक्र किया है तो मेरा ख्याल है थोड़ी सी बात कर ली जाए। आज विफाकी काबीना का इजलास हुआ है और निगरान वज़ीर आज़म ने जो उनकी काबीना है उनको कुछ अहम हिदायत भी दी हैं। अक़लियतों के हवाले से भी बात की है। उन्होंने कहा है कि अक़लियतों का तहफ़्फ़ुज़ जो है वो रियासत का अवलीन फ़र्ज़ होता है और हम ज़रूर इस फ़र्ज़ को निभाएंगे। और आइंदा हफ्ते भी कौमी सतह पर बैनुल मज़ाहिब हम आहंगी कॉन्फ्रेंस कराने की हिदायत उन्होंने जारी की है ताकि ये सिलसिला जो है ये चलता रहे, इस पर बार बार बात हो, इस पर कॉन्फ्रेंस हो, अवेयरनेस का जो एक एलिमेंट है वो ज़रूर होना चाहिए, उसी का ये तसलसल है। उसके अलावा दियत की रकम जो है 67,57,902 रुपये मुकर्रर कर दी गई है। और एक बड़ी अहम बात और भी हुई, उन्होंने कहा कि जो पॉलिसीज़ हैं उनका तसलसल रहेगा। हम ये देखते हैं कि हमारे यहाँ अक्सर ये होता है कि पॉलिसी जो एक हुकूमत बनाती है उसका तसलसल जब नहीं कायम रहता तो फिर बड़ी मुश्किलात आती हैं और बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स रोक दिए जाते हैं। हाफिज़ साहब, सर वक्त कम है, सर क्या कमेंट करेंगे? यकीनन आज कैबिनेट मीटिंग इस लिहाज से अहम नौइयत की थी कि उसमें पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल के हवाले से, मुआशी सूरत हाल के हवाले से और ख़ास तौर पर मजहबी हम आहंगी को फ़रोग़ देने के हवाले से बाज़ इक़दाम तजवीज़ भी किए गए हैं और कुछ फ़ैसले भी किए गए हैं। देखिए, उसमें एक तो इकनॉमिक पॉलिसीज़ को आगे बढ़ाने और इसका तसलसल बरकरार रखने के लिए पिछली हुकूमत सबसे बड़ा काम ये करके गई थी कि एक कानून पास किया गया था जिसके ज़रिए निगरान हुकूमत को कुछ इख्तियारात में इजाफा किया गया था ताकि इकनॉमिक पॉलिसीज़ का तसलसल जो है वो जारी रखा जा सके। तो अब उसी सिलसिले को आगे बढ़ाया जा रहा है ताकि IMF के साथ मुज़ाकरात का मामला हो या किसी और मुल्क के साथ इकनॉमिक इश्यूज़ को टैकल करने के मामलात हों, उन सब की राह में जो रुकावटें हैं वो ख़त्म की जाएँ। इसके अलावा जो मजहबी हम आहंगी के सिलसिले में जो कॉन्फ्रेंस होने जा रही है उसके ज़रिए हम देखेंगे कि मजहबी रवादारी को फ़रोग़ देने के लिए पाकिस्तान के जो अदारे हैं, पाकिस्तान के जो मजहबी तबकात हैं और दीगर सियासी तबकात वो मुनज़्ज़म तौर पर आगे बढ़ेंगे। ठीक है, साफ़ी साहब सर। जी बिल्कुल, हाफिज़ साहब फरमा रहे थे कि वफाकी काबीना के तसलसल के साथ इजलास की जो बात की गई वो भी एक अच्छी बात है कि हफ्तावार वफाकी काबीना की ब्रीफिंग होंगी और अनवारुल हक काकड़ साहब भी साबिक़ वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब की तरह अंत तक मेहनत पे और कोशिश पे यकीन रखने वाले वज़ीर आज़म हमें नज़र आ रहे हैं। आज वफाकी काबीना से फ़ारिग होते ही वो कराची पहुँच गए और वहाँ पे भी उन्होंने उस बात की जो उनकी बुनियादी ज़िम्मेदारी है कि जल्द इंतखाबात के हवाले से उन्होंने बात की।
تو یقین سے ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ ایک انتک کوششوں کے نتیجے میں جس طرح معاشی پالیسی کو تسلسل کی وہ بات کر رہے ہیں، بر وقت صاف شفاف انتخابات کی بات کر رہے ہیں، اگر یہ دو کام بھی ہو جائے تو پاکستانی قوم پہ بہت بڑا احسان ہوگا۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ حافظ طاہر خلیل، رشید صافی صاحب، ہمایوں خان صاحب میرے ساتھ موجود تھے، تینوں حضرات کا بہت شکریہ۔ ناظرین پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، کل انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی، اللہ حافظ۔